राजी साहब ने एक मर्तबा एक वाकया लिखा कि मेरा एक पोता है, तो उसको माँ मार रही थी और वो रो रहा था, और रोते रोते रो भी रहा है और फिर माँ से लिपट भी रहा है, रो भी रहा है और वहां से भागने के बजाय माँ ही से लिपट रहा है। तो उस पर उन्होंने फरमाया कि बंदे की हालत ऐसी होनी चाहिए अल्लाह तबारक व तआला से कि रोए भी, या अल्लाह ये मुश्किल आ गई है, लेकिन मुश्किल आने के बाद इस मुश्किल को हल करने वाला भी आपके सिवा कोई और नहीं। ला इलाहा इल्ला अंता ला मलजा वला मनजा मिनका इल्ला इलैक। आपकी तरफ से अगर कोई तकलीफ आए तो उससे पनाह भी कहीं और नहीं, नजात का कोई रास्ता भी उसके आपके सिवा कहीं और नहीं। तो हमारे हजरत वाला फरमाया करते थे, हजरत आरिफी क़द्दसल्लाहु तआला सिर्रहू, कि जब कभी कोई मुश्किल आए तो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की इस दुआ, इस कलिमे को याद करो, ला इलाहा इल्ला अंता, ला इलाहा इल्ला अंता। एक मर्तबा कहो ला इलाहा इल्ला अंता, ये कहकर के या अल्लाह जो कुछ भी आई है मुसीबत वो आप ही की तरफ से आई है, लेकिन वो आई है मेरी गलती की वजह से। और दूसरी मर्तबा कहो ला इलाहा इल्ला अंता, कि इस मुसीबत को दूर करने वाला भी आपके सिवा कोई और नहीं। तो दोनों एक मर्तबा इस तसव्वुर के साथ कहो, दूसरी मर्तबा इस तसव्वुर के साथ कहो। पर हमारे हज़रत वाला तो शायर भी थे, तो गालिब का शेर सुनाया करते थे। गालिब का एक शेर है कि कौन होता है हरीफे मैं मर्दफगन इश्क, कौन होता है हरीफे मैं अफगन इश्क, है मुकर्रर लबे साकी पे सला मेरे बाद। यानी वो तो ये कह रहा है कि वो शायरों की जबान है कि मैं खाने में साकी जो होता है, जो पिलाता है, तो मैं जब से चला गया हूँ मैं खाने से, तो वही आवाज लगाता फिर रहा है कि कौन होता है हरीफे मैं मर्द अफगन इश्क, अब इश्क की शराब को हासिल करने वाला कौन होगा। है मुकर्रर लबे साकी पे सला मेरे बाद, कि साकी जो है मेरे बाद ये बार बार ये जुमले कह रहा है, लेकिन इसका असल मफहूम यह है कि आदमी एक मर्तबा पहला जुमला कहे इस्तिफहाम के तौर पर, कौन होता है मैं मर्दफगन इश्क, यानी एक इस्तिफहाम है, और दूसरी मर्तबा उसको कहे कौन होता है हरीफे मैं मर्दफगन, यानी नहीं होता। ये इस्तिफहाम बमाना इनकार है, इस्तिफहाम इनकारी है। एक मर्तबा इस्तिफहाम हकीकी और एक मर्तबा इस्तिफहाम इनकारी। तो है मुकर्रर लबे साकी बसला मेरे बाद। तो ला इलाहा इल्लल्लाह और ला इलाहा इल्ला अंता ये भी आदमी मुकर्रर कहे एक मर्तबा इस तसव्वुर के साथ कि जो कुछ मुझे पहुंचा ऐ अल्लाह वो आप ही की तरफ से पहुंचा, अगरचे मेरी गलती की वजह से पहुंचा, लेकिन आप ही का वो तकलीफ या मुश्किल आप ही देने वाले हैं, कोई और नहीं। और दूसरी तरफ दोबारा कहे ला इलाहा इल्ला अंता, यानी इस मुसीबत को दूर करने वाला भी आपके सिवा कोई और नहीं, लिहाजा अपने फजल करम से ये मुझसे दूर फरमा। वाकया ये बयान हुआ है कि आप सब हजरात जानते हैं कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की मशीयत से मछली ने निगल लिया था, और वो मछली के पेट में 3 दिन उन्होंने गुजारे। मछली के पेट में आप अंदाजा करें कि कोई बड़ी मछली होगी जैसी व्हेल मछली होती है। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अपने नेक बंदों की आजमाइशें भी उनकी शान के मुताबिक होती हैं। तो ये कोई मामूली आजमाइश नहीं थी कि समंदर के अंदर डाल दिया गया और वहां से मछली ने निगल लिया। 3 दिन उसमें रहे। अब आदमी अगर मछली के पेट में चला जाए तो उसका एक एक लम्हा कयामत होगा, एक एक लम्हा के ऊपर क्या गुजरेगी उसके ऊपर। तो उस वक्त कुरान करीम कहता है कि फनादा फिज़्ज़ुलुमात, वो जो मछली के पेट में जो अंधेरे थे, अंधेरियां थीं, उन अंधेरियों में हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने पुकारा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। क्या माना कि आपके सिवा कोई माबूद नहीं, कोई खुदा नहीं, सुब्हानक आपकी जात हर किस्म के शिर्क से पाक है, इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन और खुद में ही जुल्म करने वाला था जिसके नतीजे में मुझे ये सजा मिल रही है या मैं इस आजमाइश में गिरफ्तार हूँ। अब यहाँ आप जरा ये देखो कि मौका तो ये था कि आदमी दुआ करे, या अल्लाह मुझे इस मछली के पेट से निकाल दे, मुझे कैद खाने से राही अता फरमा दे, मुझे इस जुल्मत से, इस अंधेरे से मेरी जान बचा ले। लेकिन हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने बराह रास्त कोई दुआ इस किस्म की नहीं की, बस क्या कहा ला इलाहा इल्ला अंता,
اے اللہ آپ کے سوا کوئی معبود نہیں. یہ ایک عجیب جملہ ہے، اس میں در حقیقت سب کچھ پنہا ہے. لا الہ الا انتا کے معنی یہ ہے کہ اس کائنات میں جو کچھ ہو رہا ہے، جو کوئی واقعہ پیدا وجود میں آتا ہے، ظہور میں آتا ہے، اے اللہ وہ آپ ہی کی مشیت سے آتا ہے. لہذا اگر میں مچھلی کے پیٹ میں گیا تو کسی اور نے نہیں، آپ ہی نے مجھے بھیجا، آپ ہی نے بھیجا. تو پہلے تو یہ اقرار ہے، یہ اعلان ہے کہ چونکہ آپ کے سوا کوئی معبود نہیں، آپ کے سوا کوئی خدا نہیں، آپ کے سوا کوئی مالک نہیں، آپ کے سوا کوئی قادر مطلق نہیں، اس واسطے جو کچھ میرے ساتھ ہوا ہے وہ آپ ہی نے کیا ہے، آپ نے کیا ہے، آپ کی مشیت سے ہوا ہے. اب یہ کہ آپ کی مشیت سے مجھے مچھلی کے پیٹ میں ڈال دیا گیا، تو اس میں ایک شکوے کا پہلو ہو سکتا تھا کہ آپ ہی نے ڈال دیا مجھے اس مچھلی کے پیٹ میں، تو گویا ایک طرح سے شکوہ ہوا کہ میں یہ مچھلی کے پیٹ میں جو گیا وہ آپ نے بھیجا، آپ ہی اس کے ذمہ دار ہیں اور آپ ہی نے مجھے ڈالا ہے. تو شکوے کا جو ایک شائبہ پیدا ہو سکتا تھا اس کو سبحانک کہہ کر دور فرما دی. سبحانک، آپ ہر عیب سے پاک ہیں، آپ ہر عیب سے پاک ہیں، لہذا آپ نے جو ڈالا وہ کسی ظلم کی وجہ سے نہیں کہ مجھ پر ظلم کرنا مقصود تھا، اور کسی زیادتی کی وجہ سے نہیں کہ مجھ سے کوئی زیادتی کرنی تھی یا کوئی میری بدخواہی پیش نظر تھی. تو لا الہ الا انتا، جو کچھ ہوا وہ آپ ہی کی مشیت سے ہوا اور کسی عیب کے بغیر ہوا، کسی نقص کے بغیر ہوا. سبحانک، جو کچھ ہوا وہ آپ کی مرضی سے ہوا. اور اصل سبب کیا تھا؟ آپ کی طرف سے کوئی زیادتی نہیں تھی، آپ کی طرف سے کوئی ظلم نہیں تھا. اصل سبب کیا تھا کہ انی کنت من الظالمین، میں ہی ظلم کرنے والا تھا. اس ظلم کا بدلہ مجھے اس صورت میں ملا ہے آپ کی مشیت سے، آپ کی قدرت سے، آپ کے فیصلے سے. کیا معنی ہوئے کہ اللہ تبارک، اے اللہ جو کچھ ہوا وہ آپ کے فیصلے سے ہوا اور آپ کی مشیت سے ہوا، آپ کی مصلحت سے ہوا، جس میں کوئی عیب نہیں. اور اس کا اصل سبب یہ تھا کہ میں خود ظلم کرنے والا تھا، اس واسطے یہ ساری آزمائش مجھے بھگتنی پڑی. تو کیا ہوا کہ اقرار ہے ایک طرف اپنی غلطی کا، اپنے طرف سے جو خطا ہوئی اجتہادی، اگرچہ وہ اجتہادی خطا تھی لیکن اس کے اوپر استغفار ہے، اقرار ہے، اور اللہ تعالیٰ کی مشیت پر رضامندی کا بھی اظہار ہے، کیونکہ آپ سبحانک، آپ ہر غلطی سے پاک ہیں، لہذا آپ کے اس فیصلے میں کوئی نقص نہیں، کوئی عیب نہیں. تو سارا کچھ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا اعلان، اس کی مشیت پر، اس کے فیصلے پر رضامندی کہ آپ نے جو کچھ کیا وہ ٹھیک کیا، اس میں کوئی عیب نہیں، کوئی نقص نہیں. سبحانک، اور اپنی غلطی کا اعتراف کہ انی کنت من الظالمین. اب یہ جو جملہ فرمایا فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس میں لفظوں میں تو کوئی دعا بظاہر نظر نہیں آ رہی. سارا کچھ ایک تو اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر رضامندی کا اظہار ہے اور دوسری طرف اپنی غلطی کا اعتراف ہے کہ میں ظلم کرنے والا. لیکن در پردہ اس میں دعا کا ایک پہلو ہے جو لفظوں میں نہیں ہے لیکن بڑا لطیف انداز ہے اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا. یا اللہ جو کچھ ہوا میرے ظلم کی وجہ سے ہوا، جب میں یہ اعتراف کر رہا ہوں کہ میرے ظلم کی وجہ سے ہوا، میری غلطی کی وجہ سے ہوا، تو اس واسطے میں دوسری مرتبہ کہتا ہوں کہ لا الہ الا انت، لا الہ الا انت. یعنی اب اس مصیبت کو دور کرنے والا بھی آپ کے سوا کوئی نہیں، اس پریشانی کو رفع کرنے والا بھی آپ کے سوا کوئی نہیں. لا الہ الا انت. تو لا الہ الا اللہ کا جو کلمہ ہے یہ در حقیقت دونوں معنی رکھتا ہے. ایک یہ کہ جو کچھ تکلیف پہنچی ہے اے اللہ آپ ہی کی طرف سے پہنچی ہے، کسی ظلم کے بغیر پہنچی ہے، اور اس تکلیف کو رفع بھی کوئی اور نہیں کر سکتا. لا الہ الا انت، آپ ہی رفع کریں گے، آپ ہی عطا اس کو دور کریں گے، اور کوئی نہیں ہے. لہذا لا ملجا ولا منجا منک الا الیک. آپ کی طرف سے اگر کوئی تکلیف پہنچے تو اس تکلیف سے بچنے کا اور اس سے نکلنے کا راستہ بھی سوائے آپ کے کوئی اور نہیں. تکلیف آپ نے دی، برحق دی، لیکن نکلنے کا راستہ بھی آپ کے سوا کوئی نہیں. آپ ہی نکالیں گے، آپ ہی اپنے فضل و کرم سے دور کریں گے. آگے اللہ تعالیٰ نے ایک عجیب جملہ فرما دیا کہ جب حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں اندھیریوں میں، مچھلی کے پیٹ کی اندھیریوں میں ہمیں پکارا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فنجیناہ من الغم،
تو اس کے نتیجے میں ہم نے ان کو اس گھٹن سے نجات عطا فرما دی، وہ گھٹن جو مچھلی سے نجات عطا فرما دی، وہ گھٹن جو مچھلی کے پیٹ میں پیش آ رہی تھی اس سے نجات عطا فرما دی۔ فنجیناہ من الغم، ان کے اس کہنے کی وجہ سے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ کہنے کی وجہ سے اور کہتے رہنے کی وجہ سے 3 دن تک کہتے رہے تو اللہ تبارک و تعالی نے نجات عطا فرما۔ یہ تو ہو گیا، سبحان اللہ۔ اگلا جملہ کیا فرمایا؟ وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ، اور اسی طرح ہم ایمان والوں کو نجات عطا فرما، جس طرح ہم نے یونس علیہ السلام کو نجات عطا فرمائی اس گھٹن سے، اس گرمی سے، اس اندھیری سے نجات عطا فرمائی، اسی طرح ہم سارے مومنوں کو نجات عطا فرماتے ہیں۔ اور یا اس کو یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ کذالک ننجی المؤمنین، اس کے ایک ترجمہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم اسی طرح مومنین کو نجات عطا فرمائیں گے، کیونکہ مضارع کا صیغہ ہے، حال کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے اور مستقبل کے لیے بھی ہو سکتا ہے۔ تو آگے کے لیے ہمیں سبق دے دیا کذالک ننجی المؤمنین۔ تو ہمارے حضرت والا فرمایا کرتے تھے، حضرت عارفی قدس اللہ تعالیٰ، یہ کیا اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ کذالک ننجی المؤمنین، جیسے یونس علیہ السلام کو نجات دی اس طرح ہم تو تمہیں بھی، سارے ایمان والوں کو بھی نجات دیں گے۔ تو کیا ہر آدمی مچھلی کے پیٹ میں جائے گا اور وہاں جا کے پکارے گا تو نجات ملے گی؟ وہ مچھلی میں کے پیٹ میں جانے کا واقعہ تو ایک ہو گیا، حضرت یونس علیہ السلام کے ساتھ ہو گیا، پھر سارے مومنوں کے لیے فرمایا جا رہا ہے کہ ان کو نجات دیں گے۔ کیا مانا؟ کہ جب کبھی تم ظلمات میں گر جاؤ، اندھیریوں میں گر جاؤ، اندھیروں میں گر جاؤ، تو وہی کام کرو جو یونس علیہ السلام نے مچھلی کی پیٹ کی اندھیروں میں کیا تھا۔ کیا کرو؟ کہ اللہ کی طرف رجوع کرو، کہو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو ہم تمہیں نجات دے دیں گے، کیسی بھی اندھیریاں ہوں، وہ چاہے مچھلی کے پیٹ کی اندھیریاں ہوں جو ان کے ساتھ ہو گئی، یا وہ اندھیریاں ہوں جو تمہارے آنکھوں کے سامنے نظر آ رہی ہیں، کفر کی ظلمتیں، فسق و فجور کی ظلمتیں، گمراہیوں کی ظلمتیں، الحاد اور بے دینی کی ظلمتیں، یہ ساری کی ساری ظلمتیں ہی تو ہیں۔ ان ظلمتوں میں بھی اگر تم اللہ کو پکارو گے اور کہو گے کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم تمہیں بھی نجات دے دیں گے جیسے یونس علیہ السلام کو دی۔ تو حضرت والا فرمایا کرتے تھے، بڑے کام کی بات، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، کہ آج بعض اوقات ہمارے دلوں میں یہ وسوسہ پیدا ہوتا ہے یا خیال پیدا ہوتا ہے کہ یا اللہ میاں آپ نے ہمیں ایک ایسے زمانے میں پیدا فرمایا جو چاروں طرف فسق و فجور سے بھرا ہوا، جو بے دینی سے بھرا ہوا، آنکھوں کو پناہ نہیں ملتی، کانوں کو پناہ نہیں ملتی، ہر طرف فسق و فجور کا دورہ ہے، ایسے مناظر نگاہوں کے سامنے آتے ہیں کہ نگاہوں کو ان سے بچانا مشکل ہو جاتا ہے، لوگ غفلت میں مبتلا ہیں، دین سے غفلت میں مبتلا ہیں، مسجدوں کی طرف رجوع کم ہے، نماز پڑھنے والے کم ہیں، اللہ کو یاد کرنے والے کم ہیں۔ تو اللہ میاں اس ماحول کے اندر آپ نے ہمیں اس اندھیرے ماحول میں ہمیں پیدا فرمایا، تو اگر کبھی ہمیں صحابہ کرام کے زمانے میں پیدا کیا ہوتا، صحابہ کرام کے زمانے میں تو وہاں نیکی کا ماحول تھا، آخرت کی فکر کا ماحول تھا، اتباع سنت کا ماحول تھا، ہم بھی وہی ماحول اختیار کر لیتے۔ آپ نے تو ہمیں ایسے ماحول میں پیدا کیا جو سراسر سنت کے خلاف تھا، جو شریعت کے خلاف تھا، گناہوں پر مشتمل تھا، فسق و فجور تھا، اللہ بچائے۔ تو اس سب میں ہمیں پیدا کیا، تو اب ہم سے آپ ہمیں کیوں سزا دیتے ہیں، کیوں عذاب دیتے ہیں؟ اگر اللہ میاں سے یہ بات کہی جائے، بلکہ حضرت فرمایا کرتے ہیں ذرا تصور کرو کہ میدان حشر قائم اور اللہ تعالیٰ کے سامنے پیشی ہو رہی، تم سے سوال کیا جا رہا ہے کہ تم نے اپنی نگاہوں کو غلط کیوں استعمال کیا، بد نگاہی کیوں کی تھی، تم نے اپنے کانوں سے گناہ کے باتیں اور گانے بجانے کیوں سنے تھے، تم نے اپنے ماحول کی اصلاح کی فکر کیوں نہیں کی تھی؟ تو تم نے یہ جواب دے دیا جو میں نے ابھی کہا کہ اللہ میاں آپ نے اگر صحابہ کے زمانے میں پیدا کیا ہوتا تو ہم سب کچھ کرتے، لیکن آپ نے تو آخری دور میں پیدا کیا جو چاروں طرف گناہوں سے بھڑکا ہوا ہے، اندھیریاں ہی اندھیریاں پھیلی ہوئی۔ اس پر اللہ تبارک و تعالی اگر یہ فرمائے کہ کیا میں ان اندھیریوں کو دور کرنے پر قادر نہیں تھا، مجھ سے مانگا کیوں نہیں، مجھ سے مانگا کیوں نہیں کہ اللہ یہ ساری اندھیریاں پھیلی ہوئی ہیں اور میں نے کہہ دیا تھا کہ کذالک ننجی المؤمنین، جب کبھی اندھیریوں کے اندر تم پھنس جاؤ تو مجھے پکارو، کہو لا الہ الا انت سبحانک
इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तो मैंने तुमको ये साफ साफ ऐलान कर दिया था कि जब कभी अंधेरियों में घेरो मुझे पुकारो। तो अगर तुम मुझसे ये कहते अपनी जिंदगी में कि या अल्लाह मेरा माहौल बड़ा खराब है, मैं उस माहौल से मुतासिर हो रहा हूँ, मगलूब हो रहा हूँ, मैं गुनाहों की तरफ मेरी रग़बत बढ़ रही है और मैं फसाद वाले माहौल में घिर गया हूँ, अल्लाह मुझे निकाल ले, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, मुझे इस अंधेरी से निकाल ले। ये क्यों नहीं कहा? तो बताओ उस वक्त क्या जवाब होगा। लिहाजा हमारे हज़रत फरमाया करते थे, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमा, कि ये काम अगर हर मोमिन रोजाना कर ले, क्या कर ले कि रोजाना अपने परवरदिगार के हुजूर हाजिर होकर ये फरियाद पेश करे कि या अल्लाह मैं ऐसे जुल्मतों वाले माहौल में घिरा हुआ हूँ, चारों तरफ हमारे फिस्क व फजूर का बाजार गर्म है, चारों तरफ आग भड़की हुई है, गुनाहों की आग भड़की हुई है, हमारी आंखों को पनाह नहीं मिलती, कानों को पनाह नहीं मिलती, हर तरफ गुनाहों का दौर दौरा है। अल्लाह मैं इसमें मजबूर हो रहा हूँ, अपने रहमत से मुझे इस दलदल से निकाल ले, इस अंधेरों की इस दलदल से निकाल ले। रोज ये दुआ मांगो अल्लाह ताला से, सुबह को भी मांगो, शाम को भी मांगो। हज़रत फरमाते थे कि सुबह को जब फजर की नमाज पढ़ के फारिग हो तो जो अदइया मासूरा हैं और जो अज़कार मासूरा हैं वो करने के बाद एक मर्तबा कहो कि इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये कह लो, अल्लाह जो आज मैं काम करूंगा वो चाहे नमाज हो, चाहे इबादत हो, चाहे मेरी जिंदगी के काम हो, चाहे मेरे मौत के काम हो, सब अल्लाह आपके लिए होंगे, रब्बुल आलमीन के लिए। और फिर उसी वक्त मांग भी लो दुआ, या अल्लाह मैं कह तो रहा हूँ इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, लेकिन मैं खुद से इस पर अमल करने पर कुदरत नहीं रखता जब तक कि आपकी तौफीक शामिल ना हो। लिहाजा कह दो या अल्लाह मुझे इसके ऊपर अमल की तौफीक भी अता फरमा। या अल्लाह आज की जिंदगी में मैं जब बाहर निकलूंगा, जिंदगी का कारज़ार में दाखिल होऊंगा, जिंदगी के मार्के में दाखिल होऊंगा, तो वहां न जाने क्या हालात पेश आए, कहाँ मैं भटक जाऊं, कहाँ मैं बहक जाऊं, तो अल्लाह अपने रहमत से मुझे, अपने फजल करम से मुझे नजात अता फरमाइएगा इन अंधेरियों। सुबह को ये दुआ मांग रोजाना। अभी मैंने कहा ना, कोई ये समझो कि मैंने आज ये दुआ की थी और आज ही एक दिन में इनकलाब आ जाए, ऐसा अल्लाह ताला की मशीयत होती है, उसी के मुताबिक काम होता है। जब कोई मुसीबत पेश आए, कोई तकलीफ पेश आए, कोई रंज पेश आए, मुसीबत आ जाए, तो सबसे पहले तो रुजू इल्लल्लाह, अल्लाह ताला की तरफ रुजू। ला इलाहा इल्ला अंता, जो आई है वो आपकी तरफ से आई है, बरहक आई है, क्योंकि आप सुबहानक, आप हर ऐब से पाक है, और मेरी गलती की वजह से आई है, इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। पहले तो ये करो और अल्लाह से यही मांगो कि या अल्लाह आ तो गई है मेरी मुसीबत मेरी वजह से, लेकिन उसको दूर करना भी आप ही के कब्ज़े कुदरत में है, अपने फजल करम से उसको दूर फरमा दी। तो एक सबक तो ये मिला कि जब कोई मुश्किल आए तो क्या करो, रुजू इल्लल्लाह, अल्लाह की तरफ, या अल्लाह ये मैं इस मुश्किल में हूँ, और अपनी गलतियों का भी इकरार। देखो कौन कर रहा है गलतियों का? पैगंबर यूनुस अलैहिस्सलाम, जो पैगंबर हैं यानी गुनाहों से मासूम हैं, उनसे गुनाह सरजद नहीं होता। हाँ, कोई खिलाफे एहतियात बात हो जाती है, वो भी उसको भी कह रहे हैं इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, अपना इकरार कर रहे हैं। तो हम तुम किस शुमार कितार में हैं? तो अपनी गलती का इकरार करो अल्लाह ताला के हुजूर, या अल्लाह जो कुछ पेश आया मेरी गलती के, मा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, जो कोई मुसीबत तुम्हें पेश आती है वो खुद तुम्हारे अमाल की वजह से आती है, वो याफू अन कसीर, और बहुत सी चीजों से तो अल्लाह ताला दरगुजर ही फरमा देते हैं। तो पहला सबक तो ये कि जब कोई मुसीबत पेश आए, कोई मुश्किल पेश आए, कोई तकलीफ हो, तो फौरन रुजू इल्लल्लाह और अपनी गुनाहों की, गलतियों की माफी मांगना। एक सबक तो मिला, मछली के पेट में गए, अल्लाह ताला को पुकारा, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अब एक सूरत तो ये थी कि जो ही पुकारा तो फौरन अल्लाह मियाँ उसका इंतजाम कर देते कि भाई चलो निकालो इनको, मछली के पेट से निकाल। जो ही पुकारा फौरन निकाल दे। नहीं निकाला, 1 घंटा गुजरा, 2 घंटे गुजरे, 3 घंटे गुजरे, 4 घंटे गुजरे, पूरा दिन गुजर गया। वो पुकारते रहे ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, लेकिन पूरा दिन गुजर गया, नहीं निकाला। दूसरा दिन गुजर गया, नहीं निकाला। तीसरा दिन जब गुजरा तो फिर
اللہ تعالیٰ نے ان کا نکالنے کا سامان پیدا فرما دیا، مچھلی کے پیٹ سے نکل گئے، مچھلی کے پیٹ سے نکل گئے۔ کیا مانا ہوئے کہ جب دعا مانگو اپنے پروردگار سے اور اس کی الوہیت کا اقرار کرو